अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू सियासत.pk, वेलकम टू इस्लामाबाद। सोहराब बरकत आपसे मुखातिब है। इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें इस्लामाबाद पर हैं और इस्लामाबाद पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी और सबसे अहम, इस साल की शायद सबसे बड़ी बैठक होने जा रही है, जिसमें इस्लामी तावन तंजीम के तमाम वज़राए खारजा मौजूद हैं। उसके साथ साथ P5 परमानेंट 5 यूनाइटेड नेशन के मेंबरान मौजूद हैं, साथ साथ अमेरिका का खुसूसी नुमाइंदा मौजूद है। इससे पहले 4 दफा इस्लामी तावन तंजीम OIC के वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो चुकी है, जिसमें 3 दफा तो डिक्टेटर्स के दौर में हुई, जिनमें जनरल यहिया शामिल हैं, जनरल ज़िया उल हक शामिल हैं, जनरल मुशर्रफ, और एक दफा 1993 में निगरान हुकूमत के दौर में हुई। इस दफा पहली दफा ऐसा मौका है कि एक इलेक्टेड पॉलिटिकल हुकूमत है पाकिस्तान में, और उनके होते हुए इतना बड़ा समिट और इतनी बड़ी अहम कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। कॉन्फ्रेंस में वाज़ेह तौर पर यह चीज कही गई है कि अफगानिस्तान के ऊपर बातचीत होगी, और साथ साथ यह भी अहम नुक्ता शामिल किया गया है यूनाइटेड नेशन UNDP की रिपोर्ट का, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह खदशा जाहिर किया गया है कि अफगानिस्तान के अंदर अगले साल के वस्त तक 97% लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले जाएंगे। UNDP ने वाज़ेह तौर पर यह भी कहा कि 95% लोग अफगानिस्तान में ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं। UN में मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने वाज़ेह तौर पर कहा कि 38 मिलियन लोग इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर ग़ज़ाई किल्लत का शिकार हैं। एक बहुत बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अफगानिस्तान के अंदर पैदा हो गया है, जिसमें पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लेते हुए पूरी इस्लामी दुनिया को इकट्ठा कर दिया है, एक पेज पर लेकर आए हैं, और इस्लामाबाद में इसके हवाले से एक मुलाकातों का सिलसिला जारी है। आज सऊदी वज़ीर खारजा भी पहुंचेंगे पाकिस्तान, और बाकायदा मिल बैठकर बंद दरवाजों के पीछे इस बैठक का इनेकाद किया जाएगा, और उसके बाद एक वाज़ेह तौर पर रेजोल्यूशन पेश की जाएगी। अफगानिस्तान के हवाले से यह पाकिस्तान का सबसे बड़ा इनिशिएटिव है, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक सही वक्त पर एक लीडर का, एक मुस्लिम उम्मा के लीडर का किरदार अदा किया है, और पूरी दुनिया के मुसलमान ममालिक को इकट्ठा कर दिया इस्लामाबाद में। इसके हवाले से पाकिस्तान के जो प्रोमिनेंट साफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, तज्जियाकार हैं, वो क्या समझते हैं, उसमें वज़ीर अब्बास साहब शामिल हैं, अयाज अमीर साहब, हसन अस्करी साहब, उसके साथ साथ सईद गनी साहब और जाहिद हुसैन साहब इसके बारे में क्या कहते हैं, वो सारी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। वज़ीर अब्बास साहब कहते हैं OIC ने माजी में वो किरदार अदा नहीं किया जो इसे करना चाहिए था। इस्लामी तावन तंजीम थी, ये इस्लामी ममालिक शामिल थे, पैसा भी था, इनके पास रिसोर्सेज भी थे, लेकिन वो किरदार अदा नहीं कर सकी। इस वक्त ये समिट बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है, पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर हैं। इंतहा पसंदी 2-3 फैक्टर से जन्म लेती है। देर की मेहरबान आते आते मेरा ख्याल है कि OIC ने बदकिस्मती से अपना वो रोल वो नहीं अदा किया जो इस्लामिक वर्ल्ड में वो कर सकती थी, और ये आज की बात नहीं है, ये जब से OIC बनी है ये एक मजाक सा बन के रह गई है। मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा संजीदगी दिखाने की ज़रूरत है, और पाकिस्तान ने बहुत अहम है ये कॉन्फ्रेंस इस वक्त होना, और क्योंकि अफ़गानिस्तान में बाकी चीज़ें पॉलिटिक्स एक जगह पॉलिटिक्स को एक तरफ रखें, लेकिन जितना बड़ा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस खड़ा हो रहा है उसके नताइज देखिए। ये याद रखें कि जो इंतहा पसंदी है वो 3-4 चीज़ों से जन्म लेती है। उसमें एक बड़ा फैक्टर पॉवर्टी है, दूसरा फैक्टर अनएम्प्लॉयमेंट है, तीसरा फैक्टर एजुकेशन है, लैक ऑफ एजुकेशन है, और चौथा फैक्टर पॉपुलेशन ग्रोथ है। अब इन चारों फैक्टर्स को रख लें और अफगानिस्तान को रख लें। जब ये चीज़ें बढ़ेंगी, जब गुर्बत बढ़ेगी, जब जो है वो लोगों के पास खाने को नहीं होगा तो लोग क्या करेंगे? वो ये जो सूरत हाल है ये बहुत खौफनाक सूरत हाल है, और मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर ने बहुत बर वक्त ये जो इस वक्त वो अपील कर रहे हैं दुनिया से, वो बिल्कुल एप्रोप्रिएट है। वज़ीर अब्बास साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि जो दहशतगर्दी है, जो एक इंतहा पसंदी का एलिमेंट है, वो 2-3 फैक्टर से जन्म लेता है। उनमें सबसे पहले गुर्बत, उसके बाद बेरोजगारी, और तीसरा एजुकेशन शामिल है कि जब तालीम भी ना हो, गुर्बत भी हो, और साथ साथ रोजगार भी ना हो, तो इंतहा पसंदी पैदा होती है। इन चारों फैक्टर्स को सामने रखते हुए अफगानिस्तान की सूरत हाल को देखें। वज़ीर अब्बास साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा है यह सूरत हाल बहुत खौफनाक है। मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने सही वक्त में दुनिया को अपील की है और दुनिया को बुलाकर इकट्ठा कर दिया है। इस वक्त इमरान खान बहुत कंसर्न हैं, OIC के डेलीगेशंस को खुद अफगानिस्तान जाना चाहिए और अफगानिस्तान के मामलात और हालात को देखना चाहिए। अयाज अमीर साहब एक प्राइम टेलीविजन शो में बैठे थे, उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि ज्यादा जरूरत इस वक्त अफगानिस्तान को पैसे की है। अमेरिका ने अफगानिस्तान के फंड्स रोके हुए हैं, चाहिए तो यह है कि लफासी के बजाय लफाजी यानी अल्फाजों के बजाय इमदाद की जाए, सिर्फ रेजोल्यूशंस ना पास की जाए। उन्होंने साथ साथ ये भी कहा
کہ افغانستان کے اندر اس وقت کسی بھی طرح کی پیسے کی ریل پیل ہونی چاہیے, کوئی پیسے کی کھنک ہو, کوئی پیسے کی چھنک ہونی چاہیے, اور OIC کو کوئی پیسے کا اعلان کرنا چاہیے. افغانستان میں سیریس ہیومینیٹیرین کرائسس ہے اور مزید بگڑتا جا رہا ہے. کابل ایئرپورٹ کے حوالے سے ابھی تک کوئی واضح حکمت عملی نہیں بنا سکا. ابھی تک افغانستان میں لڑکیوں کے اسکول بھی نہیں کھلے. ہم پاکستان تو دنیا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کو ان کی مدد کرنی چاہیے, لیکن افغانستان کے اندر جو افغان حکومت ہے انہیں بھی چاہیے کہ وہ کردار ادا کریں. زیادہ ضرورت تو افغانستان کو پیسے کی ہے. پیسہ ان کے پاس نہیں ہے. امریکہ نے ان کے فنڈز روکے ہوئے ہیں. چاہیے تو ان کو یہ ہے کہ لفاظی کی امداد سے بڑھ کے کچھ ایسی ہو جس کی کوئی کھنک ہو, چھنک ہو, وہ چیز ان کو ملے. سب سے زیادہ ضرورت وہ ہے. ایک وہاں پہ بڑا کرائسس بن رہا ہے, بحران بن رہا ہے کھانے کی وجہ سے. جو ہیومینیٹیرین سچویشن وہاں پہ ہے وہ سیریس ہے اور مزید بگڑتا جا رہا ہے. تو ان کو تو وہ چیز چاہیے. کابل ایئرپورٹ جس طریقے سے آپریشنل ہونا چاہیے, ترکی کوئی بات کر رہا ہے, قطر بات کر رہا ہے, ابھی تک کوئی واضح حکمت عملی نہیں ہو. تو ان کو یہ چیزیں چاہیے. کچھ افغانستان کو خود بھی کرنا چاہیے. ابھی تک سکولز نہیں اوپن کر سکے, یہ ان کی ناکامی ہے. سب سے زیادہ بھگتنا پاکستان کو پڑے گا اگر ہیومینیٹیرین کرائسس پیدا ہوتا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اس کانفرنس سے آگے کیا ہوتا ہے, اس کانفرنس سے کیا نکلتا ہے. یہ واضح طور پر ایاز امیر صاحب نے کہا ہے. حسن عسکری صاحب پاکستان کے ماہر معاشیت بھی ہیں, فورن پالیسی کو بڑی ڈیٹیل میں سمجھتے ہیں اور ایک بہترین تجزیہ کار ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ کا خیال ہے کہ اس کانفرنس سے امریکہ پیسے ریلیز کر دے گا تو ایسا نہیں ہے. امریکہ نے $9 ارب کے ریزروز منجمد کر رکھے ہیں اس وقت افغانستان کے, اور دوسری طرف افغانستان کے اندر لوگ بھوک سے بلک رہے ہیں, لیکن امریکہ کو ٹس سے مس نہیں ہو رہی. جو مسلمان ممالک ہیں اب تک ان میں سے بھی بہت کم نے افغانستان کی مدد کی ہے. دیکھیے, اگر آپ کو یہ خیال ہے کہ اس کانفرنس سے امریکہ پیسے ریلیز کرنے کے لیے آمادہ ہو جائے گا تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. وہ ٹھیک ہے, ایک مسلمان ملکوں کا ایک ریزالو دنیا کے سامنے آئے گا, لیکن میرا نہیں خیال کہ اس کانفرنس کا اس ایشو سے کوئی براہ راست تعلق ہوگا. ہاں, جو ایشو در حقیقت ہے وہ یہی ہے کہ اب تک جو مسلمان ممالک ہیں ان میں سے بھی بہت کم نے افغانستان کی مالی مدد کی ہے. میرا خیال ہے کہ ہم اس سمٹ کو کامیاب سمجھیں گے اگر مسلم امہ میڈیکل اور فنڈنگ کے لیے ایگری کریں. دنیا یہ دیکھ رہی ہے اس وقت جو حکومت افغانستان میں ہے وہ ماضی کی حکومت سے کتنی زیادہ مختلف ہے. ملا عمر کے دور کی جو حکومت تھی اس سے یہ حکومت کتنی زیادہ مختلف ہے, اور دوحہ معاہدے میں جو انہوں نے ایگریمنٹ کیے تھے, جو دنیا کو شورٹیز دی تھی, وہ پریکٹیکلی ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ریکگنیشن اس وقت پرائمری کنسرن نہیں ہے. پرائمری کنسرن ہیومینیٹیرین اسسٹنس ہے. ہیومینیٹیرین کرائسس جو وہاں پر لے رہا ہے, پرائمری کنسرن وہ ہے. اگر ریفیوجی ایشو زیادہ دوبارہ سے شروع ہوتا ہے تو سب سے زیادہ فرق اثر پاکستان پر پڑے گا, اور پاکستان کسی بھی طرح کا ریفیوجی کرائسس اس وقت بیئر نہیں کر سکتا. زاہد حسین صاحب بولے ہیں افغانستان پر سب کو تشویش ہے. مسئلہ صرف افغانستان نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہ OIC کے ممالک آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن, اسلامی تعاون تنظیم کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اس وقت افغانستان کے لیے پیسے کی کمی نہیں ہے, بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پیسہ تو ہے لیکن اور کافی سارے معاملات ہیں جو خراب ہیں جن کی وجہ سے پیسہ افغانستان میں پہنچ نہیں سکتا. انہوں نے واضح طور پر کہا کہ سینکشنز کے باوجود امریکہ نے $420 ملین اور یورپی یونین نے $1 بلین پلیج کیے ہیں, لیکن پلیج کرنے کے باوجود پیسہ افغانستان نہیں جا سکتا کیونکہ افغانستان کے بینکنگ سیکٹر کے اوپر سینکشنز ہیں. دیکھیں, جہاں تک ہیومینیٹیرین ایڈ کا تعلق ہے تو اس وقت پیسے کی کمی نہیں ہے. باوجود ان تمام سینکشنز کے اس وقت جو ہے امریکہ نے $400 ملین اور یورپین یونین نے $1 بلین سے زیادہ جو ہے پلیج کیا ہوا ہے. یعنی انہوں نے اس بات پہ آلریڈی کہا ہے کہ یہ جو ہے ہیومینیٹیرین ایڈ کے لیے جائے گی. اصل مسئلہ جو آتا ہے وہ اس سے زیادہ ہے مختلف. وہ یہ ہے کہ اس وقت تو افغانستان کی جو اکنامک کولیپس ہے اس کا آپ کیا کریں گے. وہ سینکشن کے ساتھ براہ راست تعلق ہے. پیسے جو آئے ہوئے ہیں جنہوں نے پلیج بھی کیا ہے وہ وہاں پہ جا نہیں سکتے ہیں بیکاز آف سینکشن. تو جب تک وہ سینکشنز نہیں ہٹائی جاتی, جب تک دنیا انہیں ریکگنائز نہیں کرتی, تو تب تک تو پیسے وہاں پر ہم بھیج نہیں سکتے, مالی امداد کوئی بھی ملک کر نہیں سکتا. تو یہ کیسا میکانزم بنے گا, کس طرح سے میکانزم بنایا جائے گا, کون سی ریزولوشن لائی جائے گی جس سے یہ راہیں ہموار کی جائیں کہ افغانستان کے اندر مالی امداد کی جائے. یہ واضح طور پر پاکستان کے 5 پرومیننٹ جرنلسٹ تھے, صحافی تھے,
تجزیہ کار تھے جن کی یہ رائے ہے اور سب نے واضح طور پر کہا ہے کہ یہ حکومت پاکستان کی پرائم منسٹر خان کی ایک بڑی اگریسو اور کامیاب فورن پالیسی ہے کہ انہوں نے کم از کم تمام اسلامک ممالک، یونائٹڈ نیشن کے 5 پرماننٹ ممبرز، امریکہ کے مستقل مندوب، ان سب کو لا کر اسلام آباد کی میز پر بٹھا دیا ہے اور اپنا ایک پالیسی بیان دیں گے واضح طور پر کہ افغانستان کے اندر 20 سال جنگ امریکہ نے لڑی، وہاں پر تباہی امریکہ نے کی، تو پاکستان اب کسی بھی طور پر اس کا جو اثر ہے وہ برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ٹرائیکا، ایکسٹینڈڈ ٹرائیکا کی جو میٹنگ ہوئی تھی جس میں روس، چین، امریکہ شامل تھے، اس کے بعد یہ سب سے بڑی بیٹھک اسلام آباد میں ہونے جا رہی ہے اور ہوپ فلی جب اس کا جو اعلامیہ سامنے آئے گا وہ بھی تمام تر ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی اللہ حافظ۔